बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। किसी ने पूछा किस्मत किसे कहते हैं। मैंने कहा दुनिया में 7 बरे आज़म हैं, 206 ममालिक हैं, 4200 मज़ाहिब हैं, फिर भी मुसलमान पैदा हुआ हूँ। ये है किस्मत, सुभान अल्लाह। और हम सब तो और ज़्यादा खुश नसीब हैं क्योंकि हम तो उम्मती हैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अल्लाह पाक का हम सब पे एक बहुत बड़ा एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये दुनिया की एक मशहूर फैशन डिज़ाइनर और राइटर हैं क्रिस्टा रोड्रिगेज़। इनकी बिफोर पिक्चर है, ये कैंसर के बाद की पिक्चर है। कैंसर से इनका इंतकाल हुआ, मरने से पहले उन्होंने कुछ बातें लिखी। नंबर 1, मेरे पास अपने गैराज में दुनिया की सबसे महंगी ब्रांड की कार है, लेकिन अब मैं व्हील चेयर पर सफ़र करती हूँ। नंबर 2, मेरा घर हर तरह के डिज़ाइनर कपड़े, जूते और कीमती सामान से भरा हुआ है, लेकिन मेरा जिस्म अस्पताल की फ्राहम करदा एक छोटी सी चादर में लिपटा हुआ है। नंबर 3, बैंक में काफ़ी रकम है, लेकिन अब उस रकम से मुझे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। नंबर 4, मेरा घर महल की तरह है, लेकिन मैं अस्पताल में डबल साइज़ के बिस्तर पे पड़ी हूँ। नंबर 5, मैं एक 5 स्टार होटल से दूसरे 5 स्टार होटल में जा सकती हूँ, लेकिन अब मैं अस्पताल में एक लैब से दूसरी लैब में जाते हुए वक्त गुजारती हूँ। मैंने सैकड़ों लोगों को ऑटोग्राफ दिए। आज डॉक्टर का नोट मेरा ऑटोग्राफ है। नंबर 7, मेरे बालों को सजाने के लिए मेरे पास 7 ब्यूटिशियंस थीं। आज मेरे सर पर एक बाल भी नहीं है। निजी जेट पर मैं जहां जाना चाहूं उड़ सकती हूं, लेकिन अब मुझे अस्पताल के बरामदे में जाने के लिए भी 2 अफराद की मदद की ज़रूरत होती है। अगरचे बहुत सारी खानों की मिकदार मौजूद है, लेकिन मेरी खुराक दिन में 2 गोलियों और रात को नमकीन पानी के चंद कतरे हैं। ये घर, ये कार, ये जेट, ये फर्नीचर, बहुत सारे बैंक अकाउंट्स, इतनी साख और शोहरत, उनमें से कोई भी मेरे काम नहीं आ सकी। उनमें से कोई भी चीज़ मुझे राहत नहीं दे सकती। बहुत सारे लोगों के चेहरों पे एक मुस्कुराहट पहुंचाना ही राहत है, यही ज़िंदगी है। मौत के सिवा कोई हकीकत नहीं है। तो प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस हालत में सुबह करे कि अपने अहलो अयाल के हवाले से पुरअमन हो, जिस्मानी एतबार से सेहतमंद हो और उसके आसपास एक दिन की ग़िज़ा मौजूद हो, तो गोया उसके लिए दुनिया की तमाम नेमतें जमा कर दी गई हैं। सुभान अल्लाह। जो चीज़ मयस्सर है वही सबसे बेहतर है। सुबह उठ के हम लोग हाथ मुंह धोने जाते हैं, बहुत सारे लोग इस नेमत से महरूम हैं। बहुत सारे लोग सुबह सवेरे उठ के हॉस्पिटल जाते हैं अपने डायलिसिस करवाने, गुर्दे धुलवाने। सारे लोग ऐसी भी जो रात को उठ उठ कर अपने ज़ख्मों पे दवाई लगाते हैं। अल्लाह की नेमतों को तो हम गिन भी नहीं सकते। नेमतों का शुक्र अदा किया करें।
اور تم خدا کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ۔ کم یا زیادہ کی فکر چھوڑ دیں، پرسکون رہیں۔ زندے جب کھاتے ہیں ان کا سر جھک جاتا ہے، اور جب پانی پیتے ہیں تو ان کی نگاہ آسمان پہ اٹھ جاتی ہے۔ یہ عاجزی اور شکر گزاری کی خوبصورت مثال ہے۔ ہم تو اشرف المخلوقات ہیں۔ اللہ ہمیں بھی عاجزی اور شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پازیٹیو سوچنا شروع کریں، سب چیزیں پازیٹیو ہوتی جائیں۔ تو پھر اللہ پاک ہمارا برا کیسے سوچ سکتا ہے؟ وہ تو ہم سے 70 ماؤں سے۔ جب ہمارا یہ پختہ یقین ہے کہ اچھا سوچنا شروع کریں، اچھا گمان رکھیں، سب چیزیں اچھی ہو جائیں گی۔ پازیٹیوٹی کی ایک اور مثال آپ کو میں نے دینی ہے، پلیز غور سے سنیے گا۔ میں نے پڑھا تھا، مجھے بہت اچھا لگا، سوچا آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ پچھلے سال میرا آپریشن ہوا اور پتا نکال دیا گیا۔ بڑھاپے میں ہونے والے اس آپریشن کی وجہ سے مجھے کئی ہفتے تک بستر کا ہو کر رہنا پڑا۔ اسی سال میری عمر 60 ایئرس ہو گئی اور مجھے اپنی فیورٹ اور اہم ترین جاب سے ریزائن کرنا پڑا، ریٹائرمنٹ لینی پڑی۔ وہاں میں نے اپنے 30 قیمتی سال گزارے تھے۔ اسی سال مجھے اپنے والد صاحب کی وفات کا صدمہ اٹھانا پڑا۔ اسی سال میرا بیٹا میڈیکل کے امتحان میں فیل ہو گیا، وجہ اس کی کار کا حادثہ تھا جس میں زخمی ہو کر اسے کئی ماہ تک پلاسٹر چڑھا کر گھر میں رہنا پڑا۔ کار تو تباہ ہو گئی، اس کا بھی علیحدہ نقصان۔ لاسٹ میں لکھا تھا یہ کیا ہی برا سال تھا۔ رائٹر کی بیگم کمرے میں داخل ہوئی تو دیکھا کہ اس کا خاوند غمزدہ چہرے کے ساتھ خاموشی بیٹھا خلاؤں میں گھور رہا تھا، اور یہ سب چیزیں اس نے پڑھ لی تھی اور وہ باہر نکل گئی۔ دیر بعد واپس لوٹی تو اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا جس پہ لکھا تھا، پچھلے سال آخرکار مجھے اپنے پتے کے درد سے نجات مل گئی جس سے میں سالوں کرب میں مبتلا تھا۔ میں اپنی پوری صحت مندی اور سلامتی کے ساتھ 60 ایئرس کا ہو گیا اور مجھے ریٹائرمنٹ مل گئی۔ اب میں گھر پہ رہ کے یکسوئی اور راحت کے ساتھ اپنا بہتر لکھنے کے لیے ٹائم نکالوں گا۔ اسی سال میرے والد صاحب 85 سال کی عمر میں بغیر کسی پہ بوجھ بنے، بغیر کسی تکلیف کے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اسی سال میرے بیٹے کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا۔ فولادی کار تو تباہ ہو گئی، لیکن اللہ پاک نے میرے بیٹے کو کسی معذوری سے بچا کے ایک نئی زندگی دی۔ آخر میں رائٹر کی بیوی نے لکھا تھا، واہ، ایسا سال جسے اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا اور بخیر و خوبی گزرا۔ بالکل اسی طرح ہم سب کو بھی پازیٹیو ہو جانا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شاکر بن جانا چاہیے۔ اگر بظاہر ہم کچھ کھو بیٹھتے ہیں، اسے پازیٹیو اینگل سے سوچا جائے تو ہمیں کچھ نہ کچھ ضرور عطا ہوتا ہے۔ اور قرآن پاک میں لکھا ہے کہ بے شک تیرا رب تو لوگوں پہ فضل کرتا ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ تو دوستو، اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ پاک اچھی صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمائے، زندگی کے ہر موڑ پر کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، اور اللہ کے نگہبان فرشتے ہر وقت ہم سب کی حفاظت کرے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ سب لوگوں کی جائز مرادیں پوری کرے، آمین ثم آمین۔ امید ہے یہ سب چیزیں آپ کو بہت اچھی لگیں گی، آپ ضرور شیئر کریں گے، اللہ کا شکر کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔